بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. آجا فضل شاہ کا میں خانہ ہے جب میں مشہور آجا جی کے میں خانے کر دیا روشن کیا اندھیرا دور ایک نظر میں خواجہ جی نے کر دیا نور و نور خواجہ فضل شاہ